بہت ہی خوبصورت انداز کے ساتھ بھائی محمد بخشن گادری صاحب اپنی حاضری چکی کی بنا رہے تھے اور الحمدللہ علامہ صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں. ٹائم بڑا ہو رہا ہے آج کی روڈ کوئی نہیں ہوئی نہ شام مفتی پاکستان کیا دوست چھوڑو نہ دسن کی روڈ کوئی نہیں اپنے آپ کی آپ نہ دس فوٹی بندہ پرکھیا جائے تیریا نہ خسم والے جڑے سردار سنگھ سنگھ تیری وفیت نہ دینی ان شاء اللہ کر کے آ رہے ہیں نال ہی شروع ہے جس طرح میں جوشی بنا اس طرح جوش سونے یار
بڑے مائک نہیں اور سب اپنے بڑے بیٹے Amen.